अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुबशर नूर। नाजरीन, जर्मनी को कर्ज देने वाला पाकिस्तान आज किस मुकाम पर खड़ा है? और वो जर्मनी जिसने किसी दौर में पाकिस्तान से कर्ज लिया था, आज वो जर्मनी कैसे दुनिया का मजबूत मुल्क बन चुका है? नाजरीन, जर्मनी जब जंग अजीम दोम से निकला 2045 में, तो उस वक्त उसकी मैशत तबाह हो चुकी थी। उसका कारोबार, इंडस्ट्री, फैक्ट्रियाँ, मिलें, कारखाने सब कुछ बंद हो चुका था। उसके शहर तबाह हो गए, उसकी बिल्डिंग्स, उसकी इमारतें, उसके प्लाजे सब कुछ ज़मीन बोस हो चुका था। उसके लाखों शहरी मौत के मुंह में जा चुके थे और वो दुनिया का एक मकरूज़ और कमज़ोर मुल्क बन चुका था। उसकी मैशत का बेड़ा गर्क हो चुका था। आज वो जर्मनी कैसे दुनिया में एक मजबूत मैशत वाला मुल्क बन चुका है और दुनिया को कर्ज देता है। वही जर्मनी जो किसी दौर में पाकिस्तान से कर्ज लेता था और इसके अलावा और भी ममालिक से उसने कर्ज लिया था, आज वही जर्मनी पूरी दुनिया को कर्ज दे रहा है और मजबूत मैशत के साथ खड़ा है, अपने पैरों पर खड़ा और खुद को फील होकर खड़ा है। ये कैसे हो गया? पिछले 50 साल पहले उसने पाकिस्तान से इमदाद ली थी और आज वो 50 साल बाद किस मुकाम पर चला गया और आज पाकिस्तान किस मुकाम पर चला गया? नाजरीन, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान की साबका हुकूमतें, जो शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, इन्होंने जो पाकिस्तान पर 30-40 साल हुकूमत की और इसके अलावा जो पाकिस्तान की फ़ौजी हुकूमतें भी रही हैं, इन हुकूमतों में पाकिस्तान ने कितनी तरक्की की और इस दौरान जर्मनी कैसे ऊपर चला गया। पाकिस्तान के साबका वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपने 3-3.5 साल दौर में पाकिस्तान को किस तरह सहारा दिया, मैशत को कैसे बेहतर किया, और अब जो नई हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की बैठी है, इन्होंने इस 2-3 माह में पाकिस्तान को किस तरह कमज़ोर कर दिया, मैशत को कैसे कमज़ोर किया, डॉलर कैसे महंगा हो गया, रुपया कैसे गिर गया। आज की इस वीडियो में आपको ये तमाम चीज़ें तफसील से बताऊँगा कि वो जर्मनी जिसने किसी दौर में पाकिस्तान से कर्ज लिया था, आज वो दुनिया में कर्ज बांट रहा है, आज वो दुनिया को कर्ज दे रहा है, दुनिया की इमदाद कर रहा है, और पाकिस्तान आज दुनिया से आज भी भीख मांग रहा है, कर्ज मांग रहा है। इमदाद के बगैर पाकिस्तान नहीं चल रहा। ये सब कैसे हो गया? आज की इस वीडियो में आपको ये तमाम चीज़ें बताऊंगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। जर्मनी को कर्ज देने वाला पाकिस्तान आज कैसे डिफ़ॉल्ट होने तक पहुंच गया? जर्मनी एक ईसाई मुल्क है। 1945 में दूसरी जंग अजीम चल रही थी, जिस वजह से जर्मनी उस वक्त बहुत ही गंभीर हालात में गिरा हुआ था, दिवालिया होने के करीब करीब भटक रहा था। जंग का अख्ताम हुआ तो हिटलर ने खुदकुशी कर ली। जंग के बाद जब मुल्क का मुआयना किया गया तो जर्मनी की फ़ौज ख़त्म हो गई थी। उस वक्त जर्मनी 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था, एक मशरकी जर्मनी और दूसरा मगरबी जर्मनी। उसके 75 लाख शहरी हलाक हो गए थे। जर्मनी के तकरीबन 114 के लगभग छोटे बड़े शहर तबाह हो चुके थे। मुल्क की तकरीबन 25% इमारतें ज़मीन बोस होकर रह गई थीं। ज़राअत तकरीबन 60% कम हो गई। बिजली बंद, सड़कें तबाह, बंदरगाहें नाकाबिल इस्तेमाल हो चुकी थीं। पूरे मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया था। इंडस्ट्री सिफर पर पहुंच चुकी थी। करेंसी भी तकरीबन ख़त्म हो गई थी। लोग खरीदो फरोख्त के लिए बार्टर सिस्टम पर मजबूर हो गए थे। चीज़ें देकर चीज़ें ली जाती थीं, जिसे अंग्रेज़ी में गुड्स बाय गुड्स, मतलब चीज़ के बदले चीज़, सामान के बदले सामान, इसको बार्टर सिस्टम भी कहते हैं। 1945 से 1955 तक ये 10 साल जर्मनी के 1 करोड़ 40 लाख लोग कैंपों में पनाहगज़ीन रहे। 1962 तक जर्मनी अमरीकी इमदाद पर चलने वाला दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बन चुका था। दुनिया के 14 ममालिक जर्मनी को इमदाद देते थे, और सबसे दिलचस्प हकीकत ये है कि उन इमदाद देने वाले मुल्कों में हमारा मुल्क पाकिस्तान भी शामिल था। अयूब खान के दौर में पाकिस्तान ने जर्मनी को 20 साल के लिए 12 करोड़ रुपए कर्ज दिया था। जर्मन चांसलर ने इस मेहरबानी पर हुकूमत पाकिस्तान का बाकायदा शुक्रिया अदा किया। वो ख़त आज भी वज़ारत ख़ारजा के दफ्तर में महफूज पड़ा है। 1960 तक जर्मनी परेशान कुन हालात में था, तो जर्मन हुकूमत ने पाकिस्तान से 10,000 हुनरमंद अफराद मांग लिए, तो अयूब खान की हुकूमत ने अपने वर्कर जर्मनी भेजने से इनकार कर दिया। जर्मनी ने इसके बाद तुर्की से दरख्वास्त की, तो तुर्क हुकूमत को जर्मनी पर तरस आ गया। तुर्की के लोग जर्मनी की मदद के लिए वहां पहुंच गए। चुनांचे आज भी जर्मनी में तकरीबन 30 लाख तुर्क लोग मौजूद हैं।
اب سے 50 سال قبل جرمنی کی صورتحال یہ تھی۔ آج جرمنی دنیا کی چوتھی بڑی معیشت بن کر کھڑا ہے۔ 2017 کے حساب سے جرمنی کا 3400 GDP بلین ڈالر ہے، جبکہ ہماری GDP صرف 271 بلین ڈالر ہے۔ جرمنی کی سالانہ برآمدات 2100 ارب ڈالر ہے، جبکہ ہماری برآمدات صرف 20 ارب ڈالر ہے۔ اور تو اور بنگلہ دیش کی برآمدات ہم سے زیادہ 25 ارب ڈالر ہیں، اور کرنسی بھی ہم سے بڑھ چکی ہے۔ جرمنی کے زر مبادلہ کے ذخائر 203 بلین ڈالر ہیں، جبکہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 21 بلین ڈالر ہیں۔ جرمنی کی فی کس آمدنی 41,178 ڈالر ہے، پاکستان کی فی کس آمدنی 1438 ڈالر ہے۔ آپ تصور کریں، 50 سال پہلے ہم نے جرمنی کو 12 کروڑ روپے قرض دیا تھا، جبکہ آج جرمنی 12 کروڑ روپے تو کیا روزانہ کروڑوں روپے کی پروڈکٹس بنا کر فروخت کر رہا ہے۔ آج وہ کہاں کھڑا ہے، ہم کہاں ہیں؟ آج ہم بھی باہر سے سب کچھ خرید رہے ہیں۔ جرمنی جیسا پتھر کے زمانے میں گیا ہوا ملک صرف 50 سال میں دنیا کی چوتھی بڑی معیشت بن کر کھڑا ہے۔ آج پاکستان کا یہ حال ایک دن میں نہیں ہو گیا۔ ہمارے حکمرانوں کے شاہانہ خرچوں اور بادشاہوں جیسا رہن سہن کی وجہ سے پاکستان تباہ حال ہو گیا۔ ایک طرف پاکستان کی تاریخ میں آدھا وقت فوجی حکومت رہی تو آدھا وقت سول حکومت رہی۔ جنرل ضیاء الحق اور جنرل مشرف کے دور میں امریکہ افغان وار میں حصہ لینے سے پاکستان کو اربوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ نون لیگ اور پی پی ان دو خاندانوں نے مل کر تقریباً 35 سال حکمرانی کی، اربوں ڈالر کی کرپشن اور منی لانڈرنگ کر کے پاکستان کو بھاری نقصان پہنچایا۔ ہمارے نواز شریف صاحب کا گوادر میں صرف ناشتے کا بل 35 لاکھ روپے بنا تھا۔ نواز شریف اور زرداری صاحب جب دوسرے ملکوں میں قرض لینے جاتے تھے تو کروڑوں روپے شاہ خرچوں میں اڑا دیتے تھے۔ ایک دفعہ امریکہ کے اندر سفر کرنے کے لیے نواز شریف صاحب نے 10 لاکھ روپے فی گھنٹہ پر جہاز کرائے پر لیا تھا۔ کچھ غیر ملکی صحافی کہتے ہیں کہ پاکستانی حکمران قرض لینے اس طرح شان و شوکت سے آتے ہیں جیسے وہ قرض لینے نہیں بلکہ ہمیں قرض دینے آئے ہیں۔ موجودہ حکومت شہباز شریف صاحب کابینہ جو کہ عدالتوں سے ضمانت پر رہا ہے، جن کے تقریباً 1600 ارب روپے کی کرپشن کے تمام کیسز پاکستان کے چند طاقتوروں نے معاف کرا دیے۔ شہباز شریف نے لاہور میں 3 کیمپ آفس بنا لیے، اپنی فرض پر معمور 3200 سیکیورٹی اہلکار تعینات کر لیے، اپنے گھر سوئمنگ پول کی تزئین و آرائش پر 7 کروڑ 50 لاکھ روپے خرچ کر ڈالے۔ مفتاح اسماعیل صاحب نے سرکاری خزانہ سے اپنے گھر کی تزئین و آرائش پر 48 لاکھ روپے خرچ کر ڈالے۔ اسی طرح مریم صاحبہ کے پاس کوئی سرکاری عہدہ تو نہیں، تاہم اس کو وزیر اعظم کے برابر پروٹوکول دے دیا گیا۔ شہباز حکومت نے میڈیا پر 2 ماہ میں 2 ارب کے بلا وجہ اشتہارات چلا دیے، میڈیا مالکان اور صحافیوں کو نواز دیا۔ پاکستان کی تاریخ کا ریکارڈ خزانہ عمران خان اپنی صرف 3 سالہ دور حکومت میں تقریباً 22 ارب ڈالر چھوڑ کر گئے۔ عمران خان نے اپنے 3 سال میں ایف بی اور ٹیکس ریونیو 6125 ارب روپے اکٹھا کیا۔ نون لیگ نے پچھلے 5 سال میں 3844 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کیا، جبکہ پیپلز پارٹی نے اپنے پچھلے 5 سال میں صرف 1946 ارب ٹیکس اکٹھا کیا۔ اب ایک ماہ میں 3 بار انڈیا کا جہاز فنی خرابی کے بہانے کراچی لینڈ کر چکا ہے، جس کے ذریعے پاکستان سے ڈالر باہر منتقل کیے جا رہے ہیں۔ ہمارا روپیہ گرتا جا رہا ہے اور ڈالر مہنگا ہوتا جا رہا۔ اینکر ارشد شریف کی رپورٹ کے مطابق ایک چونکا دینے والی خبر ہے کہ ہمارے ISPR نے 2020 میں 5 منٹ سے بھی کم دورانیہ کا ایک گانا ریلیز کیا تھا، جس پر لاگت 1 کروڑ 23 لاکھ روپے آئی۔ افسوس کہ ٹیکس کا پیسہ کہاں کہاں برباد کیا گیا۔ ان سب سے اگر اچھا طرز حکومت رہا ہے تو وہ عمران خان صاحب کا 3 سالہ دور حکومت ہے۔ 2 سال کرونا وائرس کے باوجود بھی پاکستان کی معیشت بہتر ہو رہی تھی۔ گزشتہ 2 سال میں پاکستان کے ایکسپورٹ نے گزشتہ 17 سال کا ریکارڈ توڑ دیا تھا۔ عمران خان نے میڈیا پر کوئی اشتہارات نہیں چلائے، کوئی ایک بھی پرائیویٹ بیرونی دورہ نہیں کیا، نہ ہی بیرونی ممالک سے کبھی اپنا علاج کرانے کی غرض سے سرکاری پیسے کا ضیاع کیا، اور نہ ہی وزیر اعظم ہاؤس میں شاہانہ پروٹوکول لیا، اور نہ ہی دوسروں کی طرح جگہ جگہ اپنے کیمپ آفس بنائے۔ وہ صرف صبح اپنے گھر سے ایک ڈائری کے ساتھ آفس آ جاتے تھے اور وہی ڈائری ہاتھ میں پڑھ کر شام کو واپس اپنے گھر چلے جاتے تھے۔ انہوں نے بالکل سادہ طرز حکومت اور رہن سہن رکھا۔ وہ پاکستان جو ماضی میں جرمنی جیسے مضبوط ملک کو قرضہ دیتا تھا، آج وہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے میں 4تھے نمبر پر آ چکا ہے۔ اب 9 اپریل 2022 کے بعد شہباز شریف صاحب کی حکومت میں 2 ماہ میں ملکی خزانہ میں تقریباً 7 ارب ڈالر رہ گیا ہے۔ اس حکومت میں صرف 2 ماہ میں
پاکستان کو بہت سخت جھٹکا لگ گیا ہے۔ اس وقت ڈالر 255 روپے تک گردش کر رہا ہے۔ پاکستان کی معیشت تباہ ہو چکی، انڈسٹری کاروبار ٹھپ، ڈالر مہنگا ہونے سے بیرونی قرضوں میں اضافہ ہونے کے ساتھ ساتھ بیرونی اشیاء کی خرید و فروخت پر بھی موجودہ حکومت نے پابندی لگا دی ہے، جس سے کاروباری حضرات کو بہت سی مشکلات پیدا ہو چکی ہیں۔ اس وقت سری لنکا آپ کے سامنے ڈیفالٹ ہو چکا ہے۔ اس کی بھی یہی وجہ تھی کہ وہاں 1 سے 2 خاندان گزشتہ 30 سے 40 سال حکمرانی کرتے رہے، جو کرپشن سے لتڑے پڑے تھے۔ ان کی بدعنوانیوں کی بدولت سری لنکا آج تباہ ہو گیا۔ وہاں کی عوام نے تنگ آ کر حکمرانوں کے گھروں کو جلا دیا، ان کو پکڑ کر خوب دھلائی کی، کسی کو جان سے مار دیا تو کسی کو زندہ جلا دیا، کسی کی املاک کو جلا کر راکھ بنا دیا۔ پورے ملک میں ہنگامے، انتشار، فسادات پھوٹ چکے ہیں۔ آخر عوام یہ سب کرنے پر مجبور ہو گئی، کیونکہ ان کرپٹ حکمرانوں نے ملک و قوم کو لوٹنے کے سوا اور کچھ نہیں کیا۔ تو بالآخر عوام نے تنگ آ کر پورے ملک میں جنگ کا ماحول بنا دیا۔ آج سری لنکا کے تمام تعلیمی ادارے بند ہو چکے ہیں۔ سرکاری پرائیویٹ اداروں سے لے کر کاروباری سرگرمیاں تعطل کا شکار ہیں۔ عوام بیچاری بھوک سے بل کر سڑکوں پر خوار ہو رہی ہے۔ آج سری لنکا جس دوراہے پر کھڑا ہے، اللہ نہ کرے کہ پاکستان میں بھی ایسے حالات پیدا ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک کے صدقے ملک پاکستان پر رحم فرمائے اور یہاں کے ارباب اختیار